अजीज़ दोस्तों, प्रोग्राम में स्वागत है। अजीज़ दोस्तों, पाकिस्तान में जब से नई सरकार बनी है, काफ़ी पाकिस्तान और इंडिया के कुछ इंटेलेक्चुअल्स ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि अब भारत को चाहिए कि पाकिस्तान की नई सरकार के साथ इंगेज करे और डायलॉग करे और ताल्लुकात बहाल करे, क्योंकि ये अब नई सरकार है, शहबाज शरीफ की सरकार है। जैसे कि ये मोहिद पीरजादा हैं, ये बाहर बैठ के पीटीआई की दलाली करते हैं, लेकिन बहरहाल आफ्टर ऑल पंजाबी है तो पाकिस्तान को ऑन करता है। तो इसने भी कहा है कि मोदी गवर्नमेंट और एक्सटर्नल अफेयर्स के मिनिस्ट्री जो दिल्ली में है वो इंडिया के मई इलेक्शन के बाद क्या इंगेज करेंगे शरीफ जरदारी गवर्नमेंट के साथ। जनरल गवर्नमेंट जो कि पाकिस्तान के आर्मी के जनरल्स ने सिविलियन मास्क में लगाई है, ये $1 मिलियन क्वेश्चन है और वगैरह वगैरह। ये यूट्यूब बनाते हैं और टारगेट करते हैं लंबी लंबी व्यूअरशिप, ख़ासतौर पे पीटीआई के जो मिलियंस ऑफ व्यूअर्स हैं, तो बाहर बैठ के ये आराम से अपनी रोज़ी रोटी कमाते हैं। लेकिन यहाँ पे इन्होंने दो बातें जो की हैं वो बड़ी समझने की हैं। एक तो ये कि इन्होंने कहा है कि मई इलेक्शन के बाद, यानी इंडिया के इलेक्शन के बाद मोदी सरकार इंगेज करेगी, यानी ये भी कंफर्म है इनको कि मोदी सरकार ही अगली सरकार होगी और बीजेपी लैंडस्लाइड विक्ट्री लेगी। दूसरा, इन्होंने ये बड़ी पते की बात की है कि जो भी सरकार पाकिस्तान में आई है, आफ्टर ऑल है तो कंटिन्यूएशन ऑफ मिलिट्री सरकार ना, सिविलियन के चेहरे बदलते रहते हैं, लेकिन पाकिस्तान में सरकार कब आई है कोई सिविलियन? आप देख लें, नवाज शरीफ का पूरा पीरियड देख लें, उसको भागना पड़ा, अपने प्राइम मिनिस्टरशिप से रिज़ाइन करना पड़ा। फिर इमरान खान का पीरियड देख लें, इमरान खान कहीं नहीं था, उसको लेके आए, फिर उसको डिपोज ऑफ किया। अब इमरान खान इलेक्शन जीता है तो ये लेके आए हैं शहबाज शरीफ को। तो ये सारी चीज़ें हैं। ऐसे में पाकिस्तानी सरकार के लिए तो मोदी जी का क्लियर पैगाम है। तो अजीज़ दोस्तों, ये सिचुएशन है। मैं बात करना चाहूँगा कश्मीर पे। कश्मीर पे ये है कि पीओके के लिए यूनाइटेड नेशंस ह्यूमन राइट्स काउंसिल ने एक स्टेटमेंट इशू किया है 4 पेज का 20 जनवरी 2024 को, और ये एक एनजीओ की तरफ से इंट्रोड्यूस कराया गया था। और उसमें पीओके में होने वाले जो ह्यूमन राइट्स वायोलेशंस हैं उस पर बात की गई है कि पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेड आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में इनजस्टिस को मॉनिटर किया जाए, और ह्यूमन राइट्स की जनरल असेंबली को ये अटेंशन डिराइव की गई है कि आप पाकिस्तान में होने वाले जम्मू एंड कश्मीर की जो ऑक्यूपाइड टेरिटरी है पाकिस्तान के अंडर में, उनमें जो आम आदमियों के साथ जो ज़्यादतियाँ हो रही हैं उस पर जनरल असेंबली एक्शन ले और पाकिस्तान की सरकार को मजबूर करे कि इस पे एक्शन ले। अजीज़ दोस्तों, थोड़ा मेरे पास कैलगरी कनाडा में एक पीओके की पॉलिटिकल पार्टी की चीज़ें हैं जो मैं एंड पे आपके साथ शेयर करता हूं। थोड़ा मैं यहाँ पे सिटीज़न अमेंडमेंट एक्ट के बारे में डिस्कस करूँगा कि देखें, सिटीज़न अमेंडमेंट एक्ट है ना, वो फजूल एक बहस चली हुई है। हालांकि मैं पहले भी बता चुका हूँ कि ये कुछ नहीं। अमेरिका ने कहा है कि हम इसको मॉनिटर करेंगे, तो इसके जवाब में भारत की जो स्पोक्स पर्सन हैं उन्होंने ये जवाब दिया है। As regards the US State Department's statement on the implementation of CAA, and there have been comments made by several others, we are of the view that it is misplaced, misinformed and unwarranted. India's constitution guarantees freedom of religion to all its citizens. There are no grounds for any concern or treatment of minorities. Vote bank politics should not determine views about a laudable initiative to help those in distress. Lectures by those who have a limited understanding of India's pluralistic traditions and the region's post-partition history are best not attempted.
اور عزیز دوستوں اگر دیکھا جائے تو مسلمانوں کو ورگلایا جا رہا ہے، حالانکہ نہ تو بھارت میں رہنے والے مسلمانوں کو سٹیزن امینڈمنٹ ایکٹ سے کوئی فرق پڑے گا نہ کوئی اور چیز ہے۔ 2014 سے پہلے آئے ہوئے ہندو، بدھ اور سکھ لوگوں کے جو انجسٹس ہوتی تھی وہ آئے ہیں، جو آلریڈی آ چکے ہیں 2014 سے پہلے، ان کے بارے میں ہے۔ یہ ایک مسلمان خاتون اس کے بارے میں آپ کے سامنے چیزیں رکھ رہی ہیں ہے کہ سی اے اے مسلمانوں کو دیش سے نکالنے کے لیے ہے، بھاجپا پارٹی ہے وہ مسلم ورودھی ہے۔ کتنے پاگل لوگ ہیں، مطلب یہ کیا سی اے نیا ہے؟ ناگرکتا سنشودھن جو بل ہے وہ قانون ہے وہ 1955 سے بنا ہوا ہے۔ کتنے بے وقوف ہیں یہ پارٹی تھوڑی ہے، یہ دیش دروہی ثابت ہو گیا ہے۔ غم نہیں بربادیوں کا ہے خوشی اس بات کی، جتنے دشمن دیش دروہی تھے سب نظر میں آ گئے، یہ سب آ گئے نظر میں کہ یہ لوگ کتنا بہکا رہے ہیں۔ سی اے کیا ہے؟ سی اے ان الپسنکھیکوں کے لیے ہے جو ہمارے پاکستان، افغانستان اور بنگلہ دیش میں جو ہمارے الپسنکھیک بھائی رہتے ہیں، ہندو بھائی رہتے ہیں، جو بودھ ہیں، پارسی ہیں، سکھ ہیں، عیسائی ہیں، ان کے اوپر ظلم ہوتے ہیں، ان کی بیٹیوں کو 2-2 مہینے وہ لوگ قید کر کے رکھتے ہیں اور پھر چھوڑ دیتے ہیں۔ ان لوگوں کے لیے یہ سی اے لایا گیا ہے جو لوگ 2014 سے 31 دسمبر تک پہلے ہمارے دیش میں شرن لے لی ہے، ان شرنارتھیوں کے لیے ہے، گھسپیٹیوں کے لیے نہیں ہے۔ گھسپیٹیوں کو تو ہم ایک ایک کر کے باہر نکالیں گے۔ اور جب سی اے کا معاملہ شانت ہونے لگتا ہے تو وپکشی پارٹیاں یہ کہتی ہیں کہ سی اے کو این آر سی سے جوڑ کر دکھا کے کہتی ہیں کہ اسے جوڑ کے دکھاتی ہیں، اور کبھی این پی آر کو بولتی ہیں کہ یہ این آر سی کا پہلا چلن ہے، اس سے تمہیں باہر نکال دیا جائے گا۔ میں وہی تو آپ کو بتانا چاہ رہی ہوں کہ یہ پارٹیاں جو ہمارے جو مسلمان بھائی ہیں ان کو بہکا رہی ہیں، اور جو اور بھی لوگ ان کے بہکاوے میں آ رہے ہیں وہ ان کے بہکاوے میں بالکل نہ ہے۔ این آر سی بھی دیش ہت میں ہے، این پی آر بھی دیش ہت میں ہے، سی اے بھی دیش ہت میں ہے، اور راشٹر ہت میں جو بھی قانون بنے گا ہم مسلمان اس کا سمرتھن کریں گے۔ ہم سمرتھن کرتے ہیں جو ہمارے دیش ہت میں، راشٹر ہت میں جو بھی قانون بنے گا ہم اس کا سمرتھن کرتے ہیں۔ میم اب جیسے کہ اب سی اے کو لے کر یہ لوگ اتنا ببال پھیلا کرتے ہیں، اب این پی آر کو لے کے بھی ممتا بنرجی کہتی ہیں کہ یہ پشچم بنگال میں نہیں آئے گا، وہاں کانگریس شاست راجیہ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ این پی آر ہم اپنے راجوں میں لاگو نہیں ہونے دیں گے۔ جو گھسپیٹیوں کے بل پہ ستا چلا رہے ہیں وہ تو یہی کہیں گے نا، جب چوروں کو نکالا جائے گا دیش سے تو وہ تو یہی کہیں گے نا۔ ممتا بنرجی کون سی سیدھی ہیں؟ گھسپیٹیوں کے بل پہ راج کر رہی ہیں، اور جن پردیشوں میں جن راجیوں میں کانگریس کی سرکاریں ہیں وہ بھی گھسپیٹیوں کے بل پہ راج کر رہے ہیں، تو انہیں تو درد ہو گئی پیٹ میں ان کے کہ کس طریقے سے، مطلب اب تو دیش ہمارا ایک نمبر کا سوچھ سادہ بالکل صاف ہو جائے گا ہمارا دیش۔ ہمارا ہندوستان ایک سب کا، ہندو مسلم سکھ عیسائی سب کا دیش ہے، ہم ہندوستانی ہیں، اور ہمارا دیش پوری دنیا میں ہمارے جیسا دیش نہیں ہے، اس لیے ان لوگوں کے پیٹ میں درد ہو رہا ہے اور وہ لوگ بھڑکا رہے ہیں۔ عزیز دوستوں، کیلگری میں ہونے والے سیشن کے پہلے میں ایک آخری چیز یہ سبا نقوی کی، کہ سبا نقوی کہہ رہی ہیں کہ پی او کے لوگوں کو ہم کلیم کرتے ہیں کہ یہ ہمارے ہیں، تو اگر یہ ہمارے ہیں تو یہ اگر انڈیا آتے ہیں تو سٹیزن امینڈمنٹ ایکٹ ان کو یہاں پہ رہنے کی اجازت نہیں دیتا۔ تو اب آپ بتاؤ گے یہ ہمارے ہیں کہ نہیں ہیں؟ ہمیں اپنے آپ کو بے وقوف بنانا نہیں چاہیے کہ سٹیزن امینڈمنٹ ایکٹ ہے کیا، ہمیں ہپوکریٹ نہیں ہونا چاہیے۔ تو سبا جی آپ ہیں ہی ہپوکریٹ، اور آپ کو کوئی بے وقوف کیوں بنائے گا؟ آپ اچھی خاصی سمجھدار ہیں، آپ کو سب پتہ ہے، پھر بھی آپ یہ بے وقوفوں والی باتیں کر کے مسلمانوں کو بھڑکا رہی ہیں۔ پی او کے سے کوئی آتا ہے مسلمان، یا پاکستان سے کوئی ہندو آتا ہے، سکھ آتا ہے، بودھ آتا ہے، بنگلہ دیش سے آتا ہے، افغانستان سے آتا ہے، ان کو سٹیزن امینڈمنٹ ایکٹ سے کوئی فائدہ نہیں پہنچنے والا۔ یہ سٹیزن امینڈمنٹ ایکٹ ان لوگوں کے لیے ہے جو دسمبر 2014 سے پہلے آ چکے ہیں۔ اب ان میں سے کوئی پی او کے سے آیا ہے مسلمان بھی، تو وہ اگر 11 سال سے بھارت میں ہے تو وہ ویسے ہی نیشنلٹی اپلائی کر سکتے ہیں۔ آپ کس کو بے وقوف بنا رہی ہیں؟ آپ اپنے آپ کو بہت سمارٹ سمجھتی ہیں، آپ اپنے بل میں چھپی ہوئی بیٹھی ہوتی ہیں اور ایسے موقع پہ فوراً پھدک کے نکل کے آتی ہیں ایک بے وقوفی والی بات کر کے، حالانکہ آپ بے وقوف نہیں ہیں، آپ بہت سمجھدار ہیں، لیکن آپ کو بھی تو روزی روٹی کمانی ہوتی ہے تو یہ کرنا پڑتا ہے، ہم سمجھتے ہیں۔ عزیز دوستوں، کیلگری کینیڈا میں ایک میٹنگ ہوئی تھی جس میں حبیب الرحمان صاحب نے ایک تقریر کی ہے جس میں انہوں نے بتایا ہے کہ ہمیں پاکستان اور پاکستان آرمی کے خلاف کھڑا ہونا پڑے گا۔ پاکستان کی جو آرمی ہے اس نے جموں اینڈ کشمیر اور گلگت بلتستان کے جس حصے پہ قبضہ کر کے بیٹھا ہے، اب اس کو چیلنج کرنے کا وقت آ گیا ہے۔
تو عزیز دوستوں یہ میں آپ کے سامنے 10 منٹ کی ویڈیو اسپیچ ہے ان کی, آپ ضرور سنیے گا. یہ بہت امپورٹنٹ اسپیچ ہے اور اس سے آپ کو پی او کے میں رہنے والے لوگوں کی حالت زار کا پتہ چلے گا. تو پلیز یہ سنیے. سے اپنے لوگوں سے غیر مشروط وفاداری اور محبت, یہ ہے وہ سوال جو ہم سب کو یا ان سب کے دوستوں نے آج مجھے تھوڑا سا ماضی میں لے گئے. یہ جتنے دوستوں کی یہاں تصویریں ہیں ان میں کچھ میرے سینئر ہیں, کچھ میرے ہم عصر ہیں. تو ان سب کے دوستوں نے آج اس طرح اس ماحول کو ایک خوبصورت ماحول بنانے کا جو کردار ادا کیا ہے, میں ان دوستوں سے کہوں گا کچھ نہیں کر سکتے ہو, کچھ نہیں کر سکتے ہو, جلوس نہیں نکال سکتے ہو, جلسہ نہیں کر سکتے ہو, گھر میں بیٹھ کے کتاب تو پڑھ سکتے ہو, گھر میں بیٹھ کے تاریخ سے سبق تو سیکھ سکتے ہو. یہ پیغام ایک سے دوسرے سے چوتھے تک پہنچائیں تاکہ ہمارے لوگوں کے اندر جو خوف ہے, دیکھیے میں کیونکہ عمومی طور پر بہت ساری چیزوں کو کنٹروورسی اور اختلافی باتوں پہ گفتگو کرنے سے میں اجتناب برتتا ہوں, لیکن جہاں سچائی کا سوال ہے, جہاں ریاست کا سوال ہے اور تاریخ کے اس جرم کا سوال ہے جس نے جرم کیا ہے, پاکستان کو قبضہ گیر کہنے میں ہمیں آبرے کیوں پڑتے ہیں؟ ہم کیوں نہیں کہتے کہ تم ظالم ہو, تم نے قبضہ کیا میری ریاست پہ, تم بندوق لے کے آئے, میرے نہتے لوگ مارے, تم نے ہماری عورتوں کی عظمت نہیں کی, تم نے ہمارے بچے مارے. یہ 47 کی بات ہے. پھر آگے آ جاؤ 1950 کی دہائی میں کیا ہوا تھا جس کو پولیس کی بغاوت کہتے ہیں. کس نے آگے مارا تھا ہمارے لوگوں کو؟ وہ کون تھا؟ وہ کون تھا جو بندوقیں لے کے آیا تھا, جو لوگوں کو درختوں کے ساتھ لٹکا کے ان کی تفتیش کرتا تھا؟ پنچ کی بغاوت کے اوپر بھی بات کرتے ہوئے خوف آتا ہے, کیوں نہیں بغاوت بات کرتے ہم؟ یہ کرنے کی ضرورت ہے. آج وقت بدل گیا ہے, آج وہ وقت نہیں رہا کہ ہم انگولا کی کسی تحریک کی کاپی کرنے کی کوشش کریں. فار ایسٹ میں ہم کسی موجمن کی شکل کی کسی تحریک کو اپنا نمونہ بنا لیں. اب ہمیں اپنی تحریکوں کی بنیادیں خود رکھنی ہیں. ہم نے دنیا کو, تاریخ کو, وقت کو اور حالات کو اپنے سانچے میں ڈالنا ہے, اور سانچے میں ڈالنے کا ایک طریقہ ہے, وہ کتاب ہے, وہ علم ہے, وہ شعور ہے, وہ تاریخ کا سبق ہے, اور ایک خود نئی تاریخ رقم کرنی ہے. یہ ماضی کی گفتگو, ماضی کی کہانیاں, اس کی اب کوئی گنجائش نہیں رہی ہے, کیونکہ مارکس نے ویسے ہی نہیں کہا تھا کہ یہ دنیا کی جو پوری دنیا کی جو تاریخ ہے یہ ظالم اور مظلوم کے درمیان لڑائی کی تاریخ ہے, اور اس لڑائی کی تاریخ کو ہمیں آگے اور طاقتور کرنا ہے. وہ علم ہے اور شعور ہے, کتاب ہے, اس کے پاس نہیں جائیں گے ہم, اسٹیج پہ بھی آ کے پھترا جائیں گے, ہم گفتگو نہیں کر سکیں گے. لفظ سب سے بڑی طاقت ہے, لفظوں کے اندر بہت بڑی طاقت ہے. لفظ تب آتا ہے جب ہم کتاب کے ساتھ جڑتے ہیں, تاریخ سے سیکھتے ہیں, پھر مزاحمت پہ اترتے ہیں. تو پھر جب فکر طاقتور ہوتی ہے تو مزاحمت پہ اترنے والے کو شکست کوئی نہیں دے سکتا. کوئی گولیاں مارے, کوئی جو کچھ کرے نہیں کر سکتا, اس لیے کہ یہ تاریخ کا سوال ہے کہ مزاحمت, غیر مشروط طور پر اپنی سرزمین سے وابستگی اور اپنے عوام سے وفاداری, یہ وہ سوال ہے جو آج ہمارے سامنے کھڑا ہے. ہم چونکہ ایک ایسے خطے سے ہیں, ایک چھوٹی سی پٹی ہے جس میں ہم قید ہیں, جس میں ہم محصور ہیں, جس میں ہم بند ہیں, جہاں غریبی ہے, جہاں بھوک ہے, جہاں بے یقینی ہے, تذلیل ہے اور بے عزتی ہے. یہ ساری چیزیں ہمیں جب مجبور کرتی ہیں تو ہمیں 18-19 سال کی عمر میں گھر چھوڑنا پڑتا ہے, ہمیں در بدر ہونا پڑتا ہے, ہمیں خاک چھاننی پڑتی ہے در بدر کی 2 وقت کی روٹی کے لیے. اور وہ روٹی کا جو سوال ہے وہ انسان کی آزادی سے منسلک ہے, اور انسان کی آزادی کا جو سوال ہے اس سرزمین کے اوپر اس کے حق حکمرانی کا اختیار حاصل کرنے کا سوال ہے. آزادی انسان کی, انسانی فطرت کی آزاد ترین ڈیزائر ہے, سب سے آخری خواہش جو کسی انسان کی ہو سکتی ہے وہ آزادی ہے. جس کی آزادی سند ہو جائے اس کی سے روٹی چھن جاتی ہے, اس سے اس کا وقار چھن جاتا ہے, اس سے اس کی عزت چھن جاتی ہے, اس کا مرتبہ اور مقام چھن جاتا ہے. اس سرزمین کے اوپر کھڑا ہو کر وہ اپنے آپ کو سرزمین کا باسی کہنے سے بھی خوفزدہ ہے. جس طرح ہمارے 80-90% لوگوں کی نفسیات کے اندر غلامی بھری گئی ہے, خوف کے پیدا کیا گیا ہے, مارا گیا ہے, تذلیل کی گئی ہے, عزت نفس مجروح کی گئی ہے, جس کا نتیجہ یہ ہے کہ ہم اس خطے میں ایک حقیقی آزادی کی تحریک کو پنپا نہیں سکے, آگے نہیں بڑھا سکے. لہذا ہمیں آج اس مزاحمت کا راستہ اختیار کرنا ہے جو مزاحمت انسانوں کو طاقتور بناتی ہے, جو مزاحمت
इंसान को, इंसानी माशरे को बदल के नया इंसान तख्लीक करती है, एक नया माशरा बनाती है। हमने बहुत पहले ये लिख कर दिया था कि ये है इस रियासत के अंदर मौजूद मसाइल का हल, वो ये है कि जो जिसका कलाम है, जिसने जिस जगह पे कब्जा किया है, उसको उसके खिलाफ बोलना है, उसको उसके खिलाफ लड़ना है। और अगर हमने पाकिस्तान के खिलाफ लड़ाई का फैसला नहीं किया, अगर हमने पाकिस्तान के बारे में अपने दौरे में हाथ रखे, हाँ पाकिस्तान हमसे बात करे, बावकार तरीके से बात करे, हमारे हुकूक हमें लौटा दे, हमें उससे कोई दुश्मनी, कोई जंग नहीं है। जब हमारी जमीन पर तुमने कब्जा किया, हमारे पानियों पर तुमने कब्जा किया, मादनियात पर तुमने कब्जा किया, हमारा कल्चर तुमने तबाह कर दिया, हमारी जुबान तुमने हमसे छीन ली, ये सारी चीजें छीनने के बाद तुम्हारा और हमारा रिश्ता काबज और मकबूजा का है, हाकिम और महकूम का है। और महकूम का फर्ज है कि वो हाकिम के खिलाफ लड़े, जो कब्जे में है उसका फर्ज है कि वो कब्जागिरी को चैलेंज करे और उसको उसके कब्जे को इनकार करे। ये क्योंकि इसके खिलाफ और कोई रास्ता मौजूद नहीं है। हम लोग जितने भी हैं, मेरी बातें बहुत सारी दोस्तों को शायद अच्छी नहीं लगी हों, मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तानी फौज का जो किरदार है 1955 की दहाई, 1950 की दहाई में एक हमारे आजाद कश्मीर के एक सदर होते थे जिनको इब्राहिम खान के नाम से सारे लोग जानते हैं। उनको चौपट कर दिया गया। किस लिए? इसलिए कि उनकी तस्दीक की गई थी किसी इंटरनेशनल फोरम में, उन्होंने उसके ऊपर गिला किया, शिकवा किया। इस जुर्म में उनको वहां से उतार दिया गया, एक और को बना दिया गया। फिर 1974 तक उनको फिर मुजफ्फराबाद असेंबली में नहीं जाने दिया गया। क्यों? इसलिए कि खौफ पैदा हुआ पाकिस्तानी फौजियों को कि जिसका कबीला बड़ा हो, जिसके पास अवामी हमायत हासिल हो, ये हमारे गले पड़ेगा, हमें तकलीफ देगा, हमें मुश्किलात में डालेगा, लिहाजा उसको एलिमिनेट करो। फिर वो कयूम खान की शक्ल का आदमी सामने लेके आए थे। ये मैंने एक छोटी सी मिसाल दी। इसी तरह आप आजाद कश्मीर पूरे को देखें, आप मुजफ्फराबाद में दाखिल हो तो सबसे पहले फौजी चौकी है, आप रावलाकोट में दाखिल हो तो सबसे पहले फौजी चौकी, फिर ISI का हेडक्वार्टर है। आप बाग में दाखिल हो तो 4 चौकियां होंगे, 4 कैंप गुजर के आप बाग शहर में पहुंचेंगे। बाग शहर से निकले हुए तो भी एक कैंप है। आप मीरपुर जाएं तो उससे दाखिल होने से पहले मंगला में कैंप है। आप चिड़ीकोट जाएं, उस तरफ जाएं, आप कोटली जाएं। हम पाकिस्तानी फौजियों की बंदूकों के बीच में मासर में रह रहे हैं। और इवन कि आप कांस्टेबल मुंतखब नहीं कर सकते अगर उस एरिया का फौजी अफसर को ब्रिगेडियर कमांडर या ब्रिगेडियर बैठा हुआ, आप कांस्टेबल नहीं मुंतखब कर सकते अगर उसकी आशीर्वाद हासिल न हो। आप वहां किसी डिप्टी कमिश्नर से कोई चीज नहीं ले सकते जब तक कि उसको कोई फौजी मेजर इजाजत न दे। और हमने आंखों से देखा है इन फौजियों ने डिप्टी कमिश्नरों को घसीट के दफ्तरों से ले गए हैं जो कानून में उसके मुताबिक थे। इसलिए पाकिस्तान को कब्जागीर कहना फर्ज है हम सबका। अगर हम ये नहीं कहेंगे तो मैं सच्ची बात बताऊं कि हम एक पुरानी नस्ल गुजर गई, हम गुजर जाएंगे, हमारी बाद वाली नस्ल भी यही बातें, मतरूफ बातें, तारीख से पिछड़ी हुई बातें, तारीख से लाताल्लुक बातें, बेयकीनी की कैफियत में एक और ख्वाब देखने में, एक झूठा ख्वाब देखने में हम अपनी सारी जिंदगियां लगा देंगे। ये नहीं है सवाल, ये सवाल नहीं है। सवाल क्या है? सवाल ये है कि मैं एक पैगाम मां की तरह, मां के नाम, कि मां मैं बदला लूंगा, कि मां मैं बदला लूंगा। मां अगर मैं कभी अपने गुमगिश्ता साथियों की तरह मारा जाऊं, कहीं खो जाऊं, तुझे ना मिलूं, तो मां तू रोना नहीं, मां तू रोना नहीं। इसलिए कि खून अब्बासी का तकाजा है, खून नासिर का तकाजा है, खून मकबूल भट्ट का भी तकाजा है, फहीम का भी तकाजा है कि मैं बदला लूंगा, मैं बदला लूंगा, मैं बदला लूंगा। शायद ये बात कहते हुए मैं एक हो जाऊं, मैं एक अकेला रह जाऊं, कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि जिंदगी मज़ाहमत है, मसलियत मौत है, मज़ाहमत मज़ाहमत मज़ाहमत, इसके सिवा कोई रास्ता नहीं है। और मज़ाहमत फिक्र को तकबर करने से आती है। तो आइए आज हम इस बात पर यकीन करें कि पाकिस्तान को एक कब्जागीर मुल्क करार देके उसकी हर पॉलिसी को चैलेंज करें, उसके हर अमल को चैलेंज करें, उसके खिलाफ हर सतह पे मज़ामत करें। और जिस तरह 5 फरवरी को, ठीक है 5 फरवरी एक्शन कमेटी वालों से इस तरह की तहरीकें ज़िगज़ैग में होती हैं, इनके कोई रूल्स नहीं होते, ये बेतरतीब तहरीकें होती हैं कि ये तारीख में पहली दफा पाकिस्तान की किसी पॉलिसी को आज़ाद कश्मीर में
अवामी सतह पर चैलेंज किया गया, जो एक्शन कमेटी का ज़ेर एहतमाम हुआ, और उसी वजह से चीखो पकार हुई, उसी वजह से फौजी परेशान हुए, उसी वजह से क्या नहीं हुआ सबको सामने है। कुछ नहीं था, वो थोड़े से लोग थे, लेकिन उन्होंने इतना खौफ पैदा हुआ कि वो उन लोगों को क्या नहीं कहा गया, माँ बहनों की गालियां दी गई, उनकी बहनों बेटियों की इज्जतें उछाली गई, उन पर इल्जाम लगाए गए, उन्हें इंडिया का एजेंट, उन्हें रूस का एजेंट, जाने क्या क्या नहीं कहा गया। लेकिन सवाल ये नहीं था कि वो उनको क्या कहते थे, सवाल ये था कि पाकिस्तान की ताकत को पहली दफा चैलेंज का सामना हुआ उस दिन, जिस दिन वो यकजहती का ऐलान कर रहे थे।